خوش قسمت لوگ ادھر روزہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم اول انت الجیریا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ پیک ہے کھجور بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ہوں ثاقب اسحاق مدینہ منورہ سے آج کا میرا رمضان المبارک کا فرسٹ ولاگ ہے اور میں تقریباً ڈیڑھ مہینے کے بعد جا کے ولاگنگ کرنے لگا ہوں تو رمضان کا آج کا فرسٹ ولاگ ہے آج روزہ ہے نواں روزہ ہے مدینہ منورہ کے اندر سعودی عرب کے اندر اور اس ولاگ میں آپ کو مسجد نبوی کی زیارت کرواؤں گا مسجد نبوی کے وہ حسین دلکش مناظر افطاری کے وہ دکھاؤں گا آپ کو کس طرح سے مسجد نبوی میں افطاری ہوتی ہے اور تراویوں کی کس طرح سے تراویاں ہوتی ہیں تراویاں بھی مطلب جماعت بھی دکھاؤں گا آپ کو اور روزہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرواؤں گا آپ سب سے گزارش ہے جو لوگ بھی میرے چینل پہ نئے ہیں اس کو سبسکرائب کریں لائک کریں اینڈ شیئر ضرور کیا کریں آپ سب کی محبتوں کا بہت شکریہ میں آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں تو چلتے ہیں انشاءاللہ ابھی عصر کے بعد کا وقت ہے تقریباً 5:51 ہو چکے ہیں تو آدھا گھنٹہ باقی ہے اس لیے چلتے ہیں مسجد نبوی میں اور دیکھتے ہیں افطاری کے مناظر آپ کو بھی دکھاتے ہیں انشاءاللہ میرے ساتھ رہیے گا جزاک اللہ خیر رات ماشاءاللہ بہت زیادہ بارش تھی سحری کے ٹائم پہ ہر مدینہ منورہ کے اندر تو آج بڑی ہی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں سبحان اللہ دیکھیں کس طرح سے مدینہ کے اندر لوگ روزہ داروں کی حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں گاڑیاں کھڑی کر کے ان میں سامان لے کے آتے ہیں اور پھر گزرنے والوں کو وہ چیزیں تقسیم کرتے ہیں رات بہت زیادہ بارش ہوئی ہے ماشاء اللہ سحری کے ٹائم پہ وہ بھی پاکستان میں تو ویسے بھی روزے ٹھنڈے چل رہے ہیں لیکن الحمدللہ سعودی عرب کے اندر مدینہ کے اندر بھی روزے جو ہیں وہ ٹھنڈے ہی ہیں الحمدللہ جوگ در جوگ لوگ جو ہے مسجد نبوی میں افطاری کے لیے جا رہے ہیں مسجد سے جی لگاؤ رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکاؤ رمضان کے اس مہینے رحمت سے جاگ جاؤ رمضان کے اس مہینے روزوں کو بھی جگاؤ رمضان کے اس مہینے مولا کے در پہ آؤ رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکاؤ
کے بعد آئے شیطان کو مر ہی جائے نیکی کو یوں کماؤ رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکاؤ رمضان کے اس مہینے سے جانتے ہو مردہ ہوا ہے دل بد نظری سے جانتے ہو آنکھوں کو اب جھکاؤ رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکاؤ رمضان کے اس مہینے غفلت سے جاگ جاؤ رمضان کے اس مہینے طرف سے آیا ہے بن کے رحمت اللہ کی طرف سے لوگوں خدا مناؤ رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکاؤ رمضان کے اس مہینے رفعت سے جاگ جاؤ رمضان کے اس مہینے روزوں کو بھی جگا ابھی تقریباً 30 منٹ ہیں افطاری میں دیکھتے ہیں کہاں پہ جگہ ملتی ہے افطاری کرنے کے لیے اندر ملے گی یا باہر انشاءاللہ جگہ تو ملے گی نا کہیں پہ بھی ملے گی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے سامنے روزے کے پاس وہ ایک بڑی مشہور ویڈیو بنی ہوئی ہے بڑی وائس اوور جو ہے وہ چل رہی ہے روزہ ہو افطاری کا وقت ہو اور سامنے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ ہو تو آج انشاءاللہ کچھ ایسے ہی مناظر ہونے والے ہیں تو دکھاتے ہیں پھر آپ کو جا کے سورج تو ابھی پوری آب و تاب سے چمک رہا ہے ماشاءاللہ اچھا ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں اتنے دنوں بعد بلاگ بنانے کا جو ہے نا وہ ایک نقصان تو مجھے یہ ہو رہا ہے کہ مجھے ہیزیٹیشن ہو رہی ہے آج بڑے دنوں بعد بلاگ جو بنا رہا ہوں تو ہچکچاہٹ سی جو ہے وہ ہو رہی ہے پھر بہرحال پھر بھی بنائیں گے انشاءاللہ اور مسلمانوں کو ویسے ہی نیکی کے کاموں میں ہیزیٹیشن ہوتی ہے ہم پہنچ چکے ہیں مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وصلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد ما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اور اس طرف آپ ملاحظہ فرمائیں جی رش کا سفرے لگے ہوئے ہیں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کیا رش ہے یہاں پہ ماشاء اللہ تبارک اللہ صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله
الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، الصلاة والسلام عليك يا نعم الأنبياء والمرسلين، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. باہر بکی کی طرف جو ہے سترے لگے ہوئے ہیں اور میری کوشش ہے مسجد نبوی کے اندر جا کے بیٹھنے کی. موسم کتنا خوبصورت ہے، چھتریاں کلوز ہیں اس ٹائم. میٹھی سی دھوپ ہے، خوبصورت سے منظر ہے. اللہ اللہ، فداك أبي وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. چھتریاں کلوز ہونے کی وجہ سے نا آج منظر کچھ اور ہی حسین لگ رہا ہے ماشاء اللہ. اور موسم جو صاف ہوا ہے، دو دن پہلے کل تک بھی بڑی گرد و غبار تھی، یعنی فضا آلودہ تھی. رات بارش ہونے کی وجہ سے آج موسم جو ہے بہت ہی حسین اور خوبصورت ہوا بڑا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. ایک فوٹو خوش قسمت لوگ ادھر روزہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ادھر ہیں معتمرین، عمرہ کرنے والے زائرین، حاجی روزہ دار. سبحان اللہ، سبحان اللہ والحمد، سبحان اللہ العظیم. اللہم صل علی سلط سے جاگ جا، رمضان کے اس مہینے اوروں کو بھی جگا، رمضان کے اس مہینے مولا کے در پہ آ، رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکا، رمضان کے اس مہینے قرآن کو اتارا، رمضان میں خدا نے قرآن کو اتارا، رمضان میں خدا نے قرآن پڑھو پڑھاؤ، رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکا، رمضان کے اس مہینے آت سے جاگ جا، رمضان کے اس مہینے اور کو بھی جگا، رمضان کے اس مہینے مولا کے در پہ آ، رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکا، رمضان کے اس مہینے پڑھتے رہو نمازیں، کرتے رہو تلاوت، پڑھتے رہو نمازیں، کرتے رہو تلاوت، مسجد سے جی لگاؤ، رمضان کے اس مہینے سجدے میں سر جھکاؤ، رمضان کے اس مہینے رحمت سے جاگ جا، رمضان کے اس مہینے اوروں کو بھی جگا، رمضان کے اس مہینے. یہ جو سامنے کھڑے ہوئے ہیں نا دو بندے، دو تین بندے، یہ حاجیوں کو بلا بلا کے اپنے سفرے پہ بٹھا رہے ہیں، ہمارے سفرے پہ بیٹھے یہاں پہ افطاری کرے. سبحان اللہ. ہاں بھائی صاحب، اللہ اللہ. اس افطاری کے پیکٹ کے اوپر دیکھیں، یہاں پہ سیل لگی ہوتی ہے، یہ ریڈ کلر کی سیل لگی ہوئی ہے، اور اس کے اندر ہے کھجور ہے،
سکری کھجور ہے، اس کے بعد دہی ہے اور دکا ہے، دکا جو ہے دہی کے اندر ڈال کے پھر وہ کھاتے ہیں. یہ سبحان اللہ، یہ پیک ہے کھجور بھی، ٹھیک ہے. المرائی کا دہی ہے، دکا ہے اور ایک ساتھ میں ٹشو بھی ہے، مندیل منعش ریفریشنگ ٹشو، اور ساتھ میں ایک پانی کی بوتل ہے. ادھر میں ساتھ میں ایک بریڈ پڑا ہوا ہے. تو یہ مسجد نبوی کے اندر جو ہے افطاری ملتی ہے سب کو، اور وہ سامنے کولر لگے ہوئے. جزاک اللہ خیر بھائی. یہ ماشاء اللہ بھائی سب کو زمزم پلا رہے ہیں. اللہ اللہ، یہاں پہ کوئی بھی ثواب کا موقع جو ہے وہ چھوڑتا نہیں ہے. ہر کوئی اسی تگو دو میں لگا ہوا ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ اس مہینے میں نیکیاں جو ہے وہ کما سکوں. اللہ پاک سب کا روزہ قبول و منظور فرمائے، سب کی نیکیاں، سب کی جو بھی تمنائیں ہیں وہ پوری فرمائے. آمین ثم آمین. آئے شیطان تو مر ہی جائے، رمضان کے بعد آئے شیطان تو مر ہی جائے. نیکی کو یوں کماؤ رمضان کے اس مہینے، سجدے میں سر جھکاؤ رمضان کے اس مہینے. وين انت؟ الجيريا. سبحان الله، اللهم اكبر اللهم اكبر. افطاری ہو گئی، چھوٹا سا بچہ سب کو چائے پلا رہا ہے. سبحان اللہ. Oh,
ماشاءاللہ کس طرح سے یہ لوگ اپنے سفرے اٹھا رہے ہیں جو ویسٹیج ہے، کچرا ہے، اس کو ایک کیس میں ڈال کے بعد میں وہ سامنے ٹرالی کھڑی ہے اس میں ڈالیں گے اور یہاں سے مسجد نبی سے باہر نکالا جائے گا۔ افطاری کے بعد مسجد نبی میں یہ قہوہ بہت ضروری ہے، عربی قہوہ ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ میرا ولاگ پسند آیا ہوگا، مسجد نبی کی افطاری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے اچھے اچھے کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کیا کریں، اور آپ کے کمنٹ سے، آپ کے شیئر کرنے سے مجھے ہمت ملتی ہے، میری ہمت کا، میرا حوصلہ افزائی کریں تاکہ میں زیادہ سے زیادہ یہ کام کر سکوں، دین کا کام، اور اس بابرکت مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ قرآن شریف کی تلاوت کریں، نوافل ادا کریں، روزے رکھیں اور اپنوں کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ ایک اچھا اخلاق ہی ہوتا ہے جو ہمیشہ زندہ رہتا ہے، باقی ہر چیز فانی ہے۔ نماز مغرب کے بعد بچے کا بھی جنازہ تھا، بڑے کا بھی جنازہ تھا، تو ان جنازوں سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے کہ یہ دنیا فانی ہے، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، اور دنیا میں جو باقی رہنا ہے وہ اللہ کا نام رہنا ہے، اور دوسروں کے دلوں میں آپ کی جو محبت رہے گی وہ آپ کے اچھے اخلاق سے رہے گی۔ تو امید کرتا ہوں یہ ولاگ آپ کو بہت پسند آئے گا، شیئر ضرور کریے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملیں گے ایک نئے ولاگ میں آپ کو ایک نئی جگہ پہ، انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔